مجلس اتحاد المسلمین کی جانب سے مہاراشٹرا اسمبلی 2019 الیکشن میں جن جن حلقوں میں نمائندوں کو اتارا گیا ہے وہاں پر مجلس اتحاد المسلمین کے صدر و متمین کے علاوہ مجلس کے سینئر قائد سید علیم کو کینویسنگ کرتے ہوئے دیکھا گیا۔ ایسا محسوس ہوتا ہے کہ مجلس اتحاد المسلمین کی کامیابی برعکس ہے جو مہاراشٹرا کے رہنے والے ہیں۔ ہماری جانب سے بھی یہ اپیل ہے کہ وہ ضرور مجلس اتحاد المسلمین کو ووٹ دے اور ان کو کامیاب بنائیں۔